अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट हिशाम खान और आप देख रहे हैं हमारी स्पेशल पॉडकास्ट सीरीज़ लेट्स टॉक एजुकेशन। ये पॉडकास्ट सीरीज़ पाकिस्तान कोएलिशन फॉर एजुकेशन के ताउन से पेश की जा रही है। हम आज के एपिसोड में बात करेंगे सिंध की तालीम के हालात के बारे में। सिंध एजुकेशन सेक्टर प्लान पे बात होगी, बजट पे बात करेंगे और खुसूसन कोविड-19 के बाद जो तालीम पर असरात पेश आए हैं उनके हवाले से भी गुफ्तगू होगी। इसी सिलसिले में आज हमें ज्वाइन किया है डॉक्टर फौजिया खान ने, जो चीफ एडवाइजर हैं स्कूल एजुकेशन एंड लिटरेसी डिपार्टमेंट सिंध की। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर फौजिया, वेलकम टू लेट्स टॉक एजुकेशन। वालेकुम अस्सलाम हिशाम, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी। यू वेलकम मैम। अच्छा, हम चूंकि आपके पास टाइम कम है इसीलिए हम डायरेक्टली, वैसे तो हम गपशप लगाते हैं बट आई वुड डायरेक्टली जंप टू द क्वेश्चंस ताकि हम इसको जल्दी से रैप अप कर सकें। बात स्टार्ट करना चाहेंगे जो सिंध एजुकेशन सेक्टर प्लान है विच इज़ फ्रॉम 2019 से लेकर 2024 तक, इसके बारे में जानना चाह रहे हैं कि ये एक्सेस की बात करता है, क्वालिटी की बात करता है, गवर्नेंस की भी बात करता है, एंड ऑब्वियसली जो SDG 4 है उसको भी बड़े अच्छे तरीके से कंट्रीब्यूट कर रहा है। हमारे वो व्यूअर्स जिनको इसके बारे में इंफॉर्मेशन बहुत कम है या शायद ना हो, उनके लिए सो दिस क्वेश्चन इज़ थ्री फोल्ड। एक, इसका प्रोसेस है क्या? नंबर टू, ये कि इसके सेलिएंट फीचर्स क्या हैं, कि क्या अच्छी चीज़ें क्या हैं इसकी, एंड फाइनली कि ये लड़कियों की जो एजुकेशन है या जनरली ओवरऑल एजुकेशन को किस तरीके से इसके थ्रू बेहतर बनाने की कोशिश की जा रही है। जी बहुत शुक्रिया। देखें, हमारा जो सेक्टर प्लान है अगर आप देखें तो उसमें वी हैव अराउंड 8 प्रायोरिटी एरियाज। नाउ आउट ऑफ दीज 8 प्रायोरिटी एरियाज अगर हम देखें तो 4 आर डायरेक्टली और इनडायरेक्टली रिलेटेड टू द एक्सेस कंपोनेंट। एक्सेस में जो आपने बात की स्पेशली बच्चियों की तालीम के हवाले से, सो वो 4 तो स्ट्रेट आउट ऑफ स्कूल को रिटेंशन बढ़ाने पर उस पर फोकस कर रहा है। इसके अलावा अगर मैं सेलिएंट फीचर्स की बात करूं फॉर एजुकेशन सेक्टर प्लान, सो बहुत सारे ऐसे एरियाज हैं जो कि पहले के हमारे सेक्टर प्लान्स में नहीं थे। कुछ ऐसी थीम्स हैं जो कि दे वर पार्ट ऑफ आवर प्रीवियस सेक्टर प्लान एज अ सेपरेट चैप्टर, लेकिन अब अगर आप देखते हैं तो हमारे सेक्टर प्लान में वो क्रॉस कटिंग उसमें आ जाता है थीम्स में। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं जेंडर की बात करती हूँ और इसी तरीके से इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं हम, तो वो इस सेक्टर प्लान में आप देखेंगे कि वो क्रॉस कटिंग में है, उसका सेपरेट कोई चैप्टर नहीं है। So the gender component, inclusivity, it's there almost in all the priority areas. एक और जो अहम फीचर है इस दफा हमारे सेक्टर प्लान का, दैट इज द स्कूल हेल्थ इनिशिएटिव। ये कभी भी किसी सेक्टर प्लान में नहीं रहा है और इस दफा स्कूल हेल्थ सेक्टर प्लान में ये इनिशिएटिव भी हम देख रहे हैं। उसके अलावा स्कूल अपग्रेडेशन के हवाले से एक्सेस की जब हम बात कर रहे हैं, हम नॉन फॉर्मल एजुकेशन देख रहे हैं। मैं समझती हूँ कि जो एक बड़ा इम्पोर्टेंट फीचर है सेक्टर प्लान का, दैट इज फोकस ऑन द क्वालिटी एजुकेशन एज वेल, जिसमें हम बात कर रहे हैं कंटिन्यूअस प्रोफेशनल डेवलपमेंट की, हम बात कर रहे हैं कि करिकुलम को रिव्यू करना है, मजीद उसको बेहतर बनाना है। इसी तरीके से हम डायरेक्टली जो कि पहले इस तरह नहीं हुआ, कॉम्पिटेंसीज की, लर्निंग कॉम्पिटेंसीज की बात कर रहे हैं। सो ये वो कुछ एरियाज हैं जो मैं समझती हूँ कि इसको बड़ा डिस्टिंक्टिव बना रहा है एज कम्पेयर टू द प्रीवियस वन। अच्छा, एक्सेस में एक और चीज जो कि बड़े क्लियर टारगेट्स के साथ है, दैट इज अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन। जो हमारे टारगेट्स हैं जिसमें हम अपग्रेडेशन की भी बात कर रहे हैं, हम नए EC क्लासरूम्स बनाने की भी बात कर रहे हैं। अच्छा, अब उसमें सिर्फ ये नहीं है कि हम इंफ्रास्ट्रक्चर पे फोकस कर रहे हैं, बल्कि अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन का जो क्वालिटी कंपोनेंट है कि उनके टीचर्स की CPD क्या होगी, किस तरीके से वी कैन एस्टैब्लिश और स्ट्रेंथन आवर टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स, इसी के हवाले से तो वो भी इज देयर और बड़े क्लियर उसके ऊपर जो इंडिकेटर्स हैं वो बड़ा क्लियरली मेंशन्ड है। एक और बड़ी अहम चीज वो ये कि ज़ाहिर बाकी सूबों की तरह हमने भी SDG 4 के ऊपर हमारा प्रोविंशियल SDG 4 का प्लान मौजूद है, एंड दिस सेक्टर प्लान इज वेरी मच aligned with our provincial SDG 4 strategy as well. बिल्कुल ठीक।
اچھا لوکل ایجوکیشن گروپ کی بھی بات چل رہی ہے اور تھوڑا اس کے بارے میں بھی جاننا چاہ رہے ہیں کہ کس طریقے سے یہ لوکل ایجوکیشن گروپ مختلف اسٹیک ہولڈرز کے ساتھ آپریٹ کر رہا ہے اور ابھی تک کوئی ایسی بیسٹ پریکٹسز ہیں جن کو آپ سمجھتی ہیں کہ باقی پروونسز کو بھی ریپلیکیٹ کرنا چاہیے یا کچھ ایسی کوئی سکسیس سٹوری اس میں ہے؟ تھوڑا سا اس کے بارے میں اگر گائیڈ کر دیں پلیز. سو بیسکلی شام دار جو ہمارا گلوبل پارٹنرشپ فار ایجوکیشن ہے جی پی، اس کی ایک اپنی اس کا ایک اسٹرکچر ہے، اس کی اپنی ایک ریکوائرمنٹ ہوتی ہے جہاں پر وہ کام کر رہے تھے. اس میں سے ایک بہت جو اہم چیز ہے وہ لوکل ایجوکیشن گروپ ہے. سو یہ لوکل ایجوکیشن گروپ جو ہے تقریباً کافی سالوں سے، بلکہ ابھی کچھ دنوں پہلے 42nd میرا خیال ہے اس کا ہماری ابھی لوکل ایجوکیشن گروپ کی میٹنگ بھی ہوئی ہے. سو اس کا مین مقصد یہ ہے کہ سارے اسٹیک ہولڈرز کو، جیسے آپ نے بالکل درست فرمایا کہ جو ریلیونٹ ہمارے لوگ ہیں، جو ہمارے پارٹنرز ہیں، جو ہمارے ریلیونٹ ایجوکیشن سول سوسائٹی آرگنائزیشنز ہیں، ان کو آن بورڈ لینا. ناؤ اگر آپ دیکھیں کہ جب بھی کوئی پروجیکٹ، اسپیشلی میں بات کروں گی جیسے ہمارے پارٹنرز یونیسیف ہے، ورلڈ بینک ہے، ای یو کا پروجیکٹ ابھی آیا، جی پی کی گرانٹ ہے، یہ ساری چیزیں جب ہم جو ہم اس کو جب ڈیولپ کر رہے ہوتے ہیں اس کے پلان کو، پروپوزلس کو، تو وی شیئر اٹ ود دا لوکل ایجوکیشن گروپ. پھر لوکل ایجوکیشن گروپ کے تھرو اس میں بعض دفعہ اگر ضرورت ہوتی ہے ہم کوئی سب کمیٹی بھی بنا لیتے ہیں اور وہ ان لوگوں کی مشاورت سے ایک چیز جو ہے وہ ڈیولپ ہوتی ہے. اور پھر جو بھی اس میں ہم چینجز کر رہے ہیں، لائک سو دا گروپ بیسکلی از آن بورڈ ود اس. اور جو بڑی مجھے اچھی چیز لگتی ہے اٹس اے سینس آف اونرشپ، کہ جب یہ سارے ادارے انکلوڈنگ آور اون ڈپارٹمنٹ، جو کہ پہلے ایک چیز یہ ہمارے پاس ہوتی تھی کہ جی پلان آ گیا، ہم تو اس کا پارٹ نہیں تھے، وہ ڈیولپ ہو گیا، اب آپ نے وہ ہمارے سامنے رکھ دیا کہ جی یہ کرنا ہے. تو وہ ایک چیز جو ہے وہ ہم نے اس کو کنٹرول کیا تھرو دیز لوکل، جو ہمارا لوکل ایجوکیشن گروپ ہے. تھرو دس گروپ ناؤ the director schools اور ڈائریکٹر اور ایگزیکٹو ڈائریکٹرز آف our attached departments they are on board. وہ ان کو پتا ہے کہ جی اس وقت کیا ہو رہا ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ جو آپ نے اچیومنٹ کی بات کی، تو اس میں جو مجھے اچھی چیز لگتی ہے وہ یہ کہ کوئی چیز آئسولیشن میں نہیں ہو رہی ہوتی اور سب لوگ جو ہے وہ آن بورڈ ہوتے ہیں. ابھی اگر جیسے اسپائر کا ہے، اور اس وقت جو ورلڈ بینک کے پروجیکٹ ہے، یونیسیف کے پروجیکٹ ہے، جی پی ای کا جو پروجیکٹ آیا، وہ سارا ہم اس کو اس کی اپروولز اور ساری چیزیں جو ہے وہ تھرو لوکل ایجوکیشن گروپ ہوتا ہے. جی اچھا میم، میں جو میرا معصومانہ سوال تھا جو ہماری پہلی گفتگو ہو رہی تھی اباؤٹ بجٹ، میں اس کی طرف آنا چاہوں گا کہ بجٹ جب اناؤنس ہوا، بھولا سوال بھولا سوال، جی بالکل بھولا سوال. تو جب بجٹ ایجوکیشن کے لیے الوکیٹ ہوا تو اس میں ہم نے ایک چیز یہ نوٹ کی کہ جو نان ڈیولپمنٹ ہیڈ تھا اس میں 38 بلین کا انکریز ہوا، بٹ جو ڈیولپمنٹ ہیڈ تھا اس میں صرف 2 بلین کا. سو مائی کویسچن از کہ کیا اب جو آپ کی ایفرٹس ہیں بیسکلی ٹو گیٹ مور چلڈرن انرولڈ، انرولمنٹ کے ساتھ ساتھ جو مسنگ فیسلٹیز ان کی پروویژن کا بھی ایک پرابلم ہے، تو کیا یہ صرف 2 بلین کا جو ریز ہے از اٹ ٹیمپرری؟ فیوچر میں یہ ایک تو یہ کہ یہ کیا ریوائز ہو کے یہ اگلے سال بڑھ بھی سکتا ہے، ایسی کوئی پاسبلٹی ہے؟ اینڈ اگین فار دا کرنٹ ایئر کیا از دس سفیشینٹ کہ جو آپ کے پلانز اور انیشیٹوز ہیں وہ اس کے ساتھ یہ اس کو کمپلیمنٹ کرتا ہے یا نہیں؟ اچھا، میں بھولے سے سوال کا معصومانہ سا جواب یہ ہوگا. ہم دیکھیں ڈیولپمنٹ بجٹ اگر ہم دیکھیں اپنا، اور جب ہم چیلنجز دیکھتے ہیں، چیلنجز ان ٹرمز آف ایکسس دیکھتے ہیں، چیلنجز ہم ان ٹرمز آف مسنگ فیسلٹیز دیکھتے ہیں، تو میں نہیں سمجھتی کہ جو پریزنٹ ایلوکیشنز ہیں وہ کافی ہوں گی. ہمیں شاید اس سے بہت زیادہ ایلوکیشنز کی ضرورت ہے. نان ڈیولپمنٹ میں ظاہر تنخواہیں ہیں جو کہ انکریمنٹ بھی ہو رہا ہے، وہ بڑھ بھی رہی ہیں، گرلز اسٹائپنڈ بھی ہے، ایس ایم سی بھی اس میں آ رہا ہوتا ہے. اور اگر آپ دیکھیں جو ہمارا ان یوٹیلائز بجٹ ہوتا ہے وہ نان ڈیولپمنٹ والا زیادہ رہ جاتا ہے. سو بالکل کلیئرلی وی نیڈ مور ایلوکیشنز انڈر آور ڈیولپمنٹ بجٹ کے ہیڈ میں. ہمیں مزید ایلوکیشنز کی ضرورت ہے، بیکاز
فیلڈ میں اس وقت جو چیلنجز ہیں یس اور جو ہم کمٹ کر رہے ہیں ظاہر ڈپارٹمنٹ یا ہمارا جو سیکٹر پلان ہے وہ گورنمنٹ آف سندھ کا سیکٹر پلان ہے اور اس کو اچیو کرنے کے لیے وی ڈیفینیٹلی نیڈ مور ایلوکیشن انڈر ڈیولپمنٹ سیکشن.